वफादार शिफायत। नए ईमानदारों को उनके ईमान में पुख्ता होने में मदद करने के लिए रूहानी रहनुमाओं को उनकी रूहानी नशोनुमा के लिए मुस्तकिल दुआ करनी चाहिए। मैं ज़िक्रिया आमीर हूँ। पौलुस, सिलास और तीमुथियुस ने यकीनी तौर पर इसका नमूना पेश किया और आप देखते हैं कि नए अहदनामे के दूसरे रहनुमाओं ने भी इसका नमूना पेश किया है। आप कलीसियाओं को बार बार लिखे गए खतूत में देखते हैं कि यीशु मसीह में इन नए ईमानदारों के लिए मुस्तकिल दुआ की जाती थी, और हम यहाँ थिस्सलुनीकियों के नाम इस ख़त में भी इसकी मिसाल देखते हैं। दर हकीकत दुआ उनकी फॉलो अप की खिदमत का एक अहम हिस्सा थी। पिछले असूल में हमने देखा कि वो किस तरह इन लोगों की खिदमत करना चाहते थे और वो इन लोगों का फॉलो अप करना चाहते थे, वो इन लोगों को सिखाना चाहते थे। लेकिन एक चीज़ जो इस ख़त में नज़र आती है वो दुआ है। शिफात, उनके लिए दुआ करना, वफादार शिफात। बाब 3 पर नज़र डालें, जिसकी शुरुआत आयत 11 से होती है। अब हमारा खुदा और बाप खुद और हमारा खुदावंद यीशु तुम्हारी तरफ हमारी रहबरी करे। ये पौलुस की दुआ का हिस्सा था, तीमुथियुस की दुआ का, सिलास की दुआ का एक हिस्सा, क्योंकि वो इसमें ज़मीर सीगा जमा इस्तेमाल करता है, लेकिन वो ख़ास तौर पर मोहब्बत के बारे में दुआ करता है। वो कहता है, और खुदावंद ऐसा करे कि जिस तरह हमने तुमसे मोहब्बत है उसी तरह तुम्हारी मोहब्बत भी आपस में और सब आदमियों के साथ ज़्यादा हो और बढ़े। वो थिस्सलुनीकियों के बारे में बात कर रहा है कि एक दूसरे से मोहब्बत रखें। तो मेरे अजीज़ों, मुझे लगता है कि वो थिस्सलुनीके से बाहर ईमानदारों के बारे में बात कर रहा है, वो जो फिलिप्पी में है, जो बेरिया में है, जो करंथस में है, क्योंकि ये थिस्सलुनीकियों, जैसा कि हम देखेंगे, ज़रूरतमंद लोगों की मदद करने के मामले में बहुत सखी लोग थे और इस तरह की मोहब्बत का इजहार करते थे। लिहाजा पौलुस रसूल सबसे पहले दुआ करता है कि उनकी मोहब्बत में इजाफ़ा होता रहे, और जब वो कहता है दूसरों के लिए, तो शायद वो उन लोगों की तरफ भी इशारा कर रहा है जिनके पास मसीह नहीं है। अपने पड़ोसियों से अपनी मानिद मोहब्बत करना, लेकिन गौर करें कि ये दुआ यीशु के नए हुक्म से ताल्लुक़ रखती है। ये दोबारा हमें बालाखाना में ले जाता है, जहाँ यीशु ने रसूलों से कहा कि अब जो 11 हैं, यहूदा अब वहाँ मौजूद नहीं। ये सलीब से ठीक पहले का वाक़या है। यीशु ने कहा, मैं तुम्हें एक नया हुक्म देता हूँ कि एक दूसरे से मोहब्बत रखो, जैसे मैंने तुमसे मोहब्बत रखी, तुम भी एक दूसरे से मोहब्बत रखो। अगर आपस में मोहब्बत रखोगे तो इससे सब जानेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो। यीशु ने 3 मरतबा कहा एक दूसरे से मोहब्बत रखो, और पौलुस भी वाकई इस बात पर जोर दे रहा है। उसने इसे बहुत संजीदगी से लिया। वो रसूल बन गया। वो उस वक्त रसूल नहीं था, वो मसीहों पर जुल्म करने वाला था, लेकिन वो रसूल बन गया। खुदा ने उसे गैर कौमों के लिए रसूल बनने के लिए एक ख़ास तरीके से बुलाया, और इस तरह पौलुस ने यीशु की एक दूसरे से मोहब्बत करने के हुक्म की अहमियत को समझ लिया। यही वजह है कि जब उसने करंथियों को ख़त लिखा तो उसने कहा, गर्ज़, ईमान, उम्मीद और मोहब्बत, ये तीनों दायमी हैं, मगर अफजल इनमें मोहब्बत है, क्योंकि ये यीशु मसीह की अंजील को फैलाने की बुनियाद है। क्योंकि यीशु ने कहा था कि इससे, तुम्हारे मोहब्बत करने से सब जान लेंगे कि तुम मेरे शागिर्द हो, मेरे पैरोकार, और यकीनन मोहब्बत फिर इत्तेहाद पैदा करती है, और शैतान इत्तेहाद से नफ़रत करता है, क्योंकि वह जानता है कि इत्तेहाद के ज़रिए लोग यीशु मसीह की तरफ राग़िब होते हैं, और हम जानते हैं कि यीशु ने इसी के लिए दुआ की थी ताकि वो एक हो जाएं। तो उसने कहा, जिस तरह ए बाप तू मुझ में है और मैं तुझ में हूँ, क्यों? ताकि लोग जानें कि तूने मुझे दुनिया का निजात दहिंदा बनने के लिए भेजा है। और इसलिए पौलुस दुआ कर रहा है कि ये कलीसिया आपसी मोहब्बत में बढ़े। लेकिन दूसरी बात, उसने दुआ की कि यीशु मसीह की शबीह में भी बढ़े, जिसकी मैंने पाकीज़गी के तौर पर निशानदेही की है। दर हकीकत मेरे अजीज़ों, पौलुस इसे पाकीज़गी के तौर पर निशान ज़द करता है। वो मोहब्बत के बारे में दुआ करने के बाद अपनी दुआ जारी रखता है, जो यकीनी तौर पर पाकीज़गी से ताल्लुक़ रखती है। लेकिन उसने कहा, ताकि वो तुम्हारे दिलों को ऐसा मजबूत कर दे कि जब हमारा खुदा यीशु मसीह अपने सब मुक़द्दसों के साथ आए तो वो हमारे खुदा और बाप के सामने पाकीज़गी में बेऐब ठहरे। आमीन। बस आपके पास इस दुआ के 2 बुनियादी हिस्से हैं। सबसे पहले उसने उनकी बाहमी मोहब्बत के लिए दुआ की। दूसरा, उसने दुआ की कि वो ज़्यादा से ज़्यादा यीशु की तरह होते जाएं, मसीह के साथ अपने ताल्लुकात में ज़्यादा से ज़्यादा पाक होते जाएं। और दिलचस्प बात यह है कि जब यीशु ने बालाखाना में रसूलों को एक दूसरे से मोहब्बत करने की हिदायत की तो वो यरूशलेम की गलियों में उतर आए। वो कदरून की वादी की तरफ जा रहे थे। रास्ते में कहीं
اور یہ رات کا وقت تھا۔ وہ انگور کے باغ سے گزرے اور ظاہر ہے کہ باغبان نے مردہ شاخوں کو کاٹ کر نیچے پھینک دیا تھا اور وہ جل رہی تھیں، اور کوئلے انگارے شاید اب بھی وہاں تھے۔ یسوع رک گیا اور اس نے کہا، میں چاہتا ہوں کہ تم بہت پھل لاؤ۔ اور وہ دراصل اس بات کی عکاسی کر رہا ہے کہ باغبان نے انگوروں کے اس درخت کی کٹائی کی تھی تاکہ وہ زیادہ اور بہتر پھل لا سکے، اور یسوع نے اسے استعارہ کے طور پر استعمال کیا اور اس نے کہا، میرے باپ کا جلال اسی سے ہوتا ہے کہ تم بہت سا پھل لاؤ، جب ہی تم میرے شاگرد ٹھہرو گے۔ اور ویسے ابھی کون چلا گیا تھا؟ یہودا۔ وہ انگوروں میں بیل کا پھلوں سے نہیں تھا، اور یسوع شاید اس موقع پر اس کی طرف اشارہ کر رہا ہے، جیسے باپ نے مجھ سے محبت رکھی ویسے ہی میں نے تم سے محبت رکھی، تم میری محبت میں قائم رہو۔ اگر تم میرے حکموں پر عمل کرو گے تو میری محبت میں قائم رہو گے، جیسے میں نے اپنے باپ کے حکموں پر عمل کیا ہے اور اس کی محبت میں قائم ہوں۔ دوسرے لفظوں میں یسوع نے بالا خانہ میں باہمی محبت کے لیے دعا کی، لیکن یہاں اس مثال میں جب وہ وادی قدرون کی طرف جا رہے تھے، وہ انگور اور ڈالی کے اس استعارہ کو استعمال کرتے ہوئے کہتا ہے، اگر تم مجھ سے سچی محبت رکھتے ہو تو پھل لاؤ گے، اور تم وہ پھل لاؤ گے جب تم میرے احکامات پر عمل کرو گے۔ وہ احکامات جو میں تمہیں دیتا ہوں صرف ایک دوسرے سے محبت کرنے کا نہیں، بلکہ وہ سب احکام جو یسوع نے ان کو دیے۔ اس لیے یسوع یہ کہہ رہا ہے، اور پالوس بھی یہی دعا کر رہا ہے کہ وہ محبت میں چل سکے، صرف محبت نہیں بلکہ محبت میں چلیں، جو کہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا اظہار کرنا ہے۔ تو یہ ہمیں اس عکاسی اور جواب کے سوال کی طرف لے جاتا ہے، ہم مسیح میں ان کی عمر سے قطع نظر تمام ایمانداروں کے لیے دعا کرنے میں پالوس کی دعاؤں کو کس مخصوص طریقے سے نمونہ کے طور پر استعمال کر سکتے ہیں۔ ہمارے پاس تسالونیکیوں کے خط میں دعائیں موجود ہیں، خوبصورت دعائیں، اور میں ایک لمحے میں اسے تھوڑا زیادہ واضح طور پر بیان کرتا ہوں، لیکن جب میں اس کے بارے میں سوچ رہا تھا، ان دعاؤں پر غور کر رہا تھا، پالوس نے رومیو کے خط میں کی تھی، وہ افسیوں، فلپیوں، کلسیوں، ایک اور شخص فلمون کے لیے خوبصورت دعائیں۔ تو میرے عزیزوں، ان میں سے زیادہ تر دعاؤں میں محبت کی حقیقی بنیادی تصورات شامل ہیں، محبت میں بڑھنا اور بہت سا پھل لانا اور مقدس زندگی بسر کرنا۔ اگرچہ ان میں سے کچھ دعاؤں میں، جیسا کہ ہم افسیوں کے خط میں دیکھتے ہیں، اس نے وسیع پیمانے پر وضاحت کی ہے، وہ کلسیوں کے خط میں ایسا کرتا ہے، لیکن ان دعاؤں کا خلاصہ محبت ہے۔ ایک دوسرے سے محبت رکھیں اور پاکیزگی میں زیادہ سے زیادہ یسوع کی طرح بنتے جائیں۔ اور پھر میں نے سوچا کہ فلپیوں میں پالوس کی دعا پر ایک نظر ڈالی جائے، اور یہاں آپ ایک حقیقی باہمی تعلق دیکھتے ہیں۔ فلپیوں کے لیے پالوس کی دعا کو نوٹ کریں، اور یہ دعا کرتا ہوں کہ تمہاری محبت علم اور ہر طرح کی تمیز کے ساتھ اور بھی زیادہ ہوتی جائے، تاکہ عمدہ باتوں کو پسند کر سکو اور مسیح کے دن تک صاف دل رہو اور ٹھوکر نہ کھاؤ۔ تسالونیکیوں کی دعا کے دو پہلو ہیں، پہلا ان کی محبت بڑھتی جائے، اور دوسرا زیادہ سے زیادہ پاکیزگی اور بے قصور ہو، یعنی ایک مقدس زندگی گزاریں اور راست بازی کے پھل سے، اور یہ وہ پاکیزگی ہے جو خدا چاہتا ہے کہ ہم میں ہو، اور راست بازی کے پھل سے جو یسوع مسیح کے سبب سے ہے بھرے رہو، تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور اس کی ستائش کی جائے۔ اور خاص سوال جو میں نے پوچھا وہ یہ ہے کہ آج ہم ان دعاؤں کو اپنے اوپر کیسے لاگو کر سکتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، مجھے لگتا ہے کہ آپ اسے خوبصورتی سے کر سکتے ہیں۔ ہم صرف اس میں ضمیر کو تبدیل کر کے خوبصورتی سے کر سکتے ہیں، اور اس خاص معاملے میں صرف 3 تبدیلیاں کر کے، اور آپ کے پاس ایک خوبصورت دعا آتی ہے جو ہم مل کر کر سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر، اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ہماری اس میں ضمیر کو تبدیل کریں، ہماری محبت علم اور ہر طرح کی تمیز کے ساتھ اور بھی زیادہ ہوتی جائے، تاکہ ہم عمدہ باتوں کو پسند کر سکیں اور مسیح کے دن تک صاف دل ہوں اور ٹھوکر نہ کھائیں، اور راست بازی کے پھل سے جو یسوع مسیح کے سبب سے ہے بھرے رہیں، تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور اس کی ستائش کی جائے۔ تو میرے عزیزو، یہاں اب آپ کے پاس ایک خوبصورت موافقت ہے، صرف 3 اسم کو تبدیل کر کے اسے ایک ایسی دعا میں خوبصورتی سے ڈھالنا ہے جس سے ہم سب مل کر دعا کر سکیں۔ در حقیقت جیسا کہ ہم اس پر پریزنٹیشن کو بند کرتے ہیں، آئیے مل کر دعا کریں۔ جب میں دعا کرتا ہوں تو آپ بھی میرے ساتھ شامل ہوں۔ تو میرے عزیزو، یہاں اب آپ کے پاس ایک خوبصورت موافقت ہے، صرف 3 اسم کو تبدیل کر کے اسے ایک ایسی خوبصورت دعا میں خوبصورتی سے ڈھالنا ہے جس سے ہم سب مل کر دعا کر سکیں۔ آئیے ہم مل کر دعا کریں۔ جب میں دعا کرتا ہوں تو آپ بھی میرے ساتھ شامل ہوں،
اور ہم یہ دعا کرتے ہیں کہ ہماری محبت علم اور ہر طرح کی تمیز کے ساتھ اور بھی زیادہ ہوتی جائے، تاکہ ہم عمدہ باتوں کو پسند کر سکیں اور مسیح کے دن تک صاف دل ہوں اور ٹھوکر نہ کھائیں، اور راست بازی کے پھل سے جو یسوع مسیح کے سبب سے ہے بھرے رہیں، تاکہ خدا کا جلال ظاہر ہو اور اس کی ستائش کی جائے۔